وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يدخلون الجنة: العاق لوالديه والديوس والطفلة. احترم حاضرين الجمال میری بھائیوں، مجرم دوستوں، عزیز بچوں، بردہ نشین میری ماں اور بہنوں، ہر قسم کی حمد و ثنا، تعریف و توصیف، بڑائی اور بزرگی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و ضروری ہے جس نے ہم تمام انسانوں کو پیدا کیا، اور پیدا کرنے کے بعد وہ ہی بیکار اور بے مقصد نہیں چھوڑا، بلکہ اس نے ہماری رشد و ہدایت کے لیے بے شمار نبیوں اور رسولوں کا انتظام کیا، اور سب سے آخر میں ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا کے اندر بھیجا اور درود و سلام نازل ہوں، اللہ کی رحمتیں نازل ہوں تمام انبیاء کرام پر، بالخصوص آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات گرامی، خطبہ مسلمہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی ایک چھوٹی سی آیت تلاوت کی ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک چھوٹی سی حدیث بھی پڑھی ہے. انشاءاللہ العزیز تلاوت کردہ آیت اور پیش کردہ حدیث کی روشنی میں حقوق والدین سے متعلق کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے اختصار کے ساتھ رکھنے کی کوشش کروں گا. احترام حضرات، اللہ رب العالمین ہمارا خالق حقیقی ہے، لیکن ماں باپ ہماری پیدائش کا ذریعہ بنتے ہیں، سبب بنتے ہیں. ماں باپ کے بغیر ہم اس دنیا میں نہیں آ سکتے ہیں، اس لیے ماں باپ کی وجہ سے ہم اس دنیا میں آتے ہیں، اور ماں باپ اگر نہ ہوں تو ان کے بغیر ہم اس دنیا میں نہیں آ سکتے ہیں. لہذا ماں باپ کے حوالے سے اللہ رب العالمین نے یہ حکم دیا ہے کہ تم اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو، اچھے برتاؤ کرو. چنانچہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے: وَعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. تم اللہ رب العالمین کی عبادت کرو، وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اور اپنے ماں باپ کے ساتھ احسان کرو، اچھے سلوک کرو. آپ ذرا دیکھیں اس آیت میں اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے اپنی عبادت کا ذکر کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ تم اللہ رب العالمین کی عبادت کرو، اور پھر اس کے بعد یہ کہا ہے کہ تم اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، اور پھر یہ کہا ہے کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ احسان کرو، بھلائی کرو، اچھے سلوک کرو. اللہ رب العالمین نے اپنی عبادت کے ذکر کے بعد فوراً ماں باپ کا ذکر کیا ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ جس طریقے سے اللہ رب العالمین کی عبادت ہمارے لیے اور آپ کے لیے ضروری ہے، ایسے ماں باپ کی اطاعت اور فرما برداری ہمارے لیے ضروری ہے. جیسے اللہ کی عبادت ہے، ایسے ماں باپ کی اطاعت اور فرما برداری میں بھی ہمارے لیے اور آپ کے لیے عبادت ہے. اگر ہم ماں باپ کی فرما برداری کریں گے، ماں باپ کی بات کو مانیں گے، ماں باپ کے ساتھ احسان کریں گے، ماں باپ کے ساتھ اچھے سلوک کریں گے، تو یاد رکھیے گا یہی تمام چیزیں عبادت کے درجے میں رکھتی ہیں، عبادت کے درجے میں آتی ہیں. اس لیے اللہ رب العالمین نے اپنی عبادت کے بعد فوراً ماں باپ کے ساتھ بندوں کے حقوق میں سے سب سے پہلا جو حق ہوتا ہے وہ ماں باپ کا ہوتا ہے. بندوں کے حقوق میں سے سب سے پہلا جو حق ہوتا ہے وہ ماں باپ کا ہوتا ہے. اس لیے اللہ رب العالمین نے اپنی عبادت کے فوراً بعد ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک اور بہترین برتاؤ کا
کا حکم دیا کیوں؟ یہ ماں باپ ہیں جن کے ذریعے ہم اس دنیا کے اندر آتے ہیں. اگر یہ ماں باپ نہ ہوں تو ان کے بغیر ہم اس دنیا میں نہیں آ سکتے ہیں. یہی ماں باپ ہیں جو ہم کو پالتے ہیں, پوچھتے ہیں, بڑا کرتے ہیں اور بچپن میں ہمارے لیے کتنی مشقتیں اٹھاتے ہیں, کتنی پریشانیاں اٹھاتے ہیں. کہ ایک ماں اور باپ سے آپ پوچھ سکتے ہیں, ایک ماں اور باپ کو پتا ہوتا ہے کہ اپنے بچوں کے لیے, اپنے اولاد کے لیے ہم نے کتنی پریشانیاں اٹھائی ہیں, کتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں, کس کس طریقے سے اور کتنی کتنی پریشانی اٹھا کر کے اپنے اولاد کو ہم نے پالا ہے. کہ ایک ماں اور باپ جان سکتے ہیں, آپ تو بڑے ہو گئے ہیں, آپ تو چلنے پھرنے کے لائق ہو گئے ہیں, اب آپ جو ہے جوان ہو گئے ہیں, لیکن ان ماں باپ سے پوچھو جنہوں نے آپ کو بچپن میں پالا, جنہوں نے آپ کو بڑا کیا, جنہوں نے آپ کو انگلی پکڑ کر کے چلنا سکھایا, جنہوں نے آپ کو بولنا سکھایا. ان ماں باپ سے پوچھو کہ ہم کتنی مشقت سے پلے تھے, کتنی مشقت سے جو ہے ہم بڑے ہوئے, کتنی مشقت اور پریشانی اٹھا کر کے جو ہے ہم جواب ہوئے. ذرا اپنے ان ماں باپ سے پوچھو. اس لیے اللہ رب العالمین نے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا. دوسری جگہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ آؤ میں تلاوت کروں اس چیز کو جو تمہارے رب نے تمہارے اوپر حرام کر دیا ہے. اللہ تشرکوا به شیئا, کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. وبالوالدین احسانا, اور اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھے سلوک کرو, اچھے برتاؤ. یہاں بھی اللہ رب العالمین نے اپنی عبادت کے بعد والدین کے ساتھ, ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا ہے. جس سے پتا چلتا ہے کہ اسلام میں ماں باپ کی خدمت اولاد کے لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہے, بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اور ایک تیسری جگہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا وَحَمَلُهُ وَفِصَالُهُ 30 شَهْرًا. اور ہم نے انسان کو وصیت کی, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ, اور ہم نے انسان کو وصیت کی کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھے سلوک کرے. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا, اس کی ماں نے مشقت اٹھا کر کے, پریشانی اٹھا کر کے اس کو اپنے پیٹ میں رکھا. وہ وزرانہ قرآن, اور پریشانی اور تکلیف اٹھا کر کے, مشقت اٹھا کر کے اس کو پیدا کیا. وحملہ وفصالہ 30 شہرا, اور حمل میں اور دودھ چھڑانے میں 30 مہینے لگ گئے. اس آیت میں بھی آپ دیکھیں, غور کریں کہ اللہ رب العالمین یہ حکم صادر فرماتا ہے انسان کے ساتھ, انسان کے تعلق سے, کہ ہم نے انسان کو اس بات کی وصیت کی کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھے سلوک کرے, اچھے برتاؤ کرے. پھر اللہ رب العالمین نے الگ سے ماں کا ذکر کیا کہ اس کی ماں وہ ماں ہوتی ہے جو پریشانی اٹھا کر کے, تکلیف اٹھا کر کے, مشقت جھیل کر کے اپنے پیٹ میں 9 مہینے تک رکھتی ہے, اور اس 9 مہینے کے اندر نہ جانے کون کون سی وہ تکلیف برداشت کرتی ہے. وہ صرف وہ ماں ہی صرف جان سکتی ہے, وہ دوسرا نہیں جان سکتا ہے. پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا, اور اس کی ماں نے تکلیف اٹھا کر کے, پریشانی اٹھا کر کے اس کو پیدا کیا, اس کو جنم دیا. ایسی پریشانی, ایسی تکلیف جو ناقابل برداشت تھی, ایک ماں ہی سمجھ سکتی ہے کہ میں نے پیدائش کے وقت کتنی تکلیف جھیلی تھی, اور کتنی پریشانی اٹھائی تھی, اور کتنی مشقت اٹھائی تھی. اس لیے اللہ رب العالمین نے اس ماں کے تعلق سے فرمایا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا, اور اس کی ماں نے تکلیف اٹھا کر کے, پریشانی اٹھا کر کے اسے پیدا کیا. یہی وجہ ہے کہ باپ کے مقابلے میں ماں کا جو درجہ ہے وہ بہت ہی زیادہ ہے, بہت ہی زیادہ.
مرحلے میں اور اس چیز میں باپ شریک نہیں ہوتا ہے. اسی طریقے سے وہ ماں پھر اپنے بچے کو جو ہے جنم دیتی ہے اس پریشانی میں اور اس تکلیف میں جو ہے باپ شریک نہیں ہوتا ہے. پھر دو سال اسے لگاتار وہ ماں دودھ پلاتی ہے, پھر اس میں بھی باپ شریک نہیں ہوتا ہے. لہذا باپ کے مقابلے میں ماں کا درجہ بہت ہی زیادہ ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ حرم علیکم عقوبۃ الامہات, یا اللہ رب العالمین نے تمہارے اوپر ماؤں کی نافرمانیوں کو حرام کر دیا ہے, ماؤں کی نافرمانیوں کو حرام کر دیا ہے. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین ایک چوتھی جگہ ارشاد فرماتا ہے وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربيان صغيرا. الله رب العالمين فرماتا ہے وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا, تیرے رب نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ تم صرف اسی کی عبادت کرو. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا, اور اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھے سلوک کرو, اچھے برتاؤ کرو اور ان کے ساتھ بھلائی کرو. اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما, اگر تمہارے اوپر تمہارے سامنے ان دونوں میں سے کوئی ایک بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائے فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما, تو تم انہیں اف تک نہ کہو. ماں باپ جب تک زندہ ہوتے ہیں انہیں کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے, کوئی تکلیف لاحق ہوتی ہے, اولاد سے اگر لاحق ہوتی ہے یا گھر میں دونوں کی طرف سے کوئی لاحق ہوتی ہے, کوئی پریشانی کو لاحق ہوتی ہے, تو باپ اپنی پریشانی کو ماں سے شیئر کر دیتا ہے, ماں سے بیان کر کے اپنے دکھ کو جو ہے ہلکا کر لیتا ہے, اور ماں اپنی پریشانی اور دکھ کو جو ہے باپ سے بیان کر کے جو ہے ہلکا کر لیتی ہے. لیکن اگر دونوں میں سے کوئی ایک فوت ہو جائے, اس دنیا سے چلے جائے, اگر باپ اس دنیا سے چلا جائے, ماں تنہا رہ جائے, تو پھر وہ اپنی پریشانی کو اور اپنی تکلیف کو اور اپنے دکھ کو کس سے بیان کرے گی؟ اس لیے اللہ رب العالمین نے یہ حکم دیا اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما, اگر تمہارے روبرو تمہارے سامنے تمہارے ماں باپ میں سے کوئی ایک بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائے فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما, تو تم ان دونوں کو اف نہ کرو, فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما, اور نہ ان کو ڈانٹو اور نہ جھڑکو. آج سماج کا حال دیکھ لیں, جائزہ لے لیں, نئی نئی شادیاں ہوتی ہیں, اولاد کی جب بیویاں آتی ہیں تو یہ بیویاں اپنے شوہروں کو پورے طور پر کنٹرول کرنے کی کوشش کرتی ہیں اور ایک گائیڈ لائن جاری کرتی ہیں, کہاں جانا ہے, کس سے ملنا ہے, کس سے نہیں ملنا ہے, کس کو کیا دینا ہے, کس کو کیا کس سے کیا لینا ہے. یہ تمام چیزیں جو ہے نئی نئی جو بیویاں آتی ہیں وہ شوہروں کو اور اولاد کے لیے جو ہے اس طریقے سے رہنمائیاں کرتی ہیں, پھر وہ اولاد بیویوں کے چکر میں پڑ کر کے اپنے ماں باپ کی نافرمانیاں کرنے لگتی ہے, ماں باپ کی نافرمانیاں کرنے لگتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاثۃ لا یدخلون الجنۃ, تین اشخاص ایسے ہیں جو جنت میں داخل نہیں ہوں گے. الاعز لوالدیہ, ایک وہ شخص جو اپنے ماں باپ کا نافرمان ہوگا وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا, وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا. الام چلے والی نہیں, ایک وہ شخص جو اپنے ماں باپ کا نافرمان ہے, ماں باپ کو ستاتا ہے, ماں باپ کے آنکھوں میں آنسو لاتا ہے, ماں باپ کا ایک رکنے کے لیے ترستے ہیں, ماں باپ اپنی اولاد کی ایک بات سننے کے لیے ترستے ہیں, ایسی اولاد کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ایسی اولاد جنت میں داخل نہیں ہوگی. ثلاثۃ لا یدخلون الجنۃ الاب لوالدیہ والتیوس, اور دوسرا وہ شخص ہے جو بے حیا ہو, جو بے شرم ہو,
طرح بیٹھ کر کے جو ہے تماشا دیکھ رہا ہو اور ان پر وہ نکی نہیں کرتا ہو بلکہ کمپرومائز کرتا ہوا جو ہے جا رہا ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا شخص جو ہے بے حیا ہے, دیوس ہے, اور یہی شخص جو ہے جنت میں داخل نہیں ہوگا. اور تیسرے شخص کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب وجیل تو ایک وہ عورت جو مردوں کی مشابہت اختیار کرے, مردوں جیسے کپڑے پہنے, مردوں جیسے جو ہے چار ڈھال اپنائے, تو ایسی عورت بھی جو ہے جنت میں داخل نہیں ہوگی. اس لیے اولاد کو سوچنے کی ضرورت ہے, اولاد کو سوچنے کی ضرورت ہے. وہ اولاد جو جن کی نئی نئی شادیاں ہوتی ہیں, شادیاں ہونے کے بعد اپنے بوڑھے ماں باپ کو چھوڑ دیتی ہیں, ان کو سوچنے کی ضرورت ہے, ان کو غور کرنے کی ضرورت ہے. اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں آتا ہے کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کی ایک بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی حسین و جمیل بیوی تھی, لیکن بیوی جو تھی وہ بہت ہی نالائق تھی, بہت ہی نالائق تھی. ان کے بارے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے اسے کہا تمہاری جو بیوی ہے وہ بہت ہی نالائق ہے, بہت ہی بدزبان ہے, بہت ہی زیادہ کوڑ ہے, لہٰذا تم اس کو طلاق دے دو, لہٰذا تم اس کو طلاق دے دو, اس کو رد کر کے تم کیا کرو گے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں کی میری وہ بیوی تھی, مجھے ہر درجہ اپنی اس بیوی سے محبت تھی, میں کیسے طلاق دے دوں, یہ میرے لیے گوارا نہیں تھا. چنانچہ پھر یہ معاملہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں پیش ہوا. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا, عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہنچے اور کہا کہ تمہارے والد تمہاری شکایت لے کر کے آئے تھے اور یہ کہا ہے کہ تمہاری جو بیوی ہے وہ بہت ہی نالائق ہے, بہت ہی زیادہ بدتمیز ہے, اور بہت ہی زیادہ جو تہذیبی کا مظاہرہ پیش کرتی ہے, اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ تم اپنی بیوی کو طلاق دے دو. تو تم اپنی بیوی کو طلاق کیوں نہیں دیتے ہو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو سن کر کے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے اللہ کے رسول, میں اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا ہوں, میں اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا ہوں. تو والدین کا اتنا بڑا مقام ہے, اتنا بڑا درجہ ہے, اور اتنی بڑی خدمت اللہ رب العالمین نے والدین کے حوالے سے اپنی کتاب میں بیان فرمائی ہے کہ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, کہ اپنے والدین کے ساتھ اچھے سلوک کرو, اچھے برتاؤ کرو. اور یاد رکھیے گا اس بات کو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, عملوں میں سے کون سا عمل ہے جو بہت ہی زیادہ بہتر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصلاۃ علی وقتها, نماز کو اس کے وقت میں پڑھنا یہ بہت ہی زیادہ محبوب عمل ہے, بہت ہی زیادہ افضل عمل ہے. پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اس کے بعد کون سا عمل اللہ رب العالمین کے نزدیک بہت ہی زیادہ محبوب ہے, بہت ہی زیادہ پسندیدہ ہے, بہت ہی زیادہ افضل ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھے سلوک کرنا, اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھے سلوک کرنا, اچھے برتاؤ کرنا, یہ بہت ہی محبوب عمل ہے, بہت ہی زیادہ پسندیدہ عمل ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے بابان معجلان حقوقکما فی الدنیا البغی والحقوق, کہ دو ایسے گناہ ہیں جن کی سزا اللہ رب العالمین آخرت سے پہلے اس دنیا کے اندر انسان کو دے دیتا ہے. ان میں پہلا جو گناہ ہے وہ ہے البغی, اگر کوئی آدمی ظلم و زیادتی کرتا ہے, کسی کو ناحق ستاتا ہے, کسی پر اتیاچار کرتا ہے, تو اللہ رب العالمین ایسا نہیں کہ آپ اس کو چھوڑ دے گا. اللہ رب العالمین آخرت سے پہلے اس دنیا کے اندر کوئی نہ کوئی سزا اس کو دے دیتا ہے, چاہے وہ غور کرے یا نہ کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آخرت سے پہلے اس دنیا کے اندر اس کے ظلم و زیادتی کی سزا اور اس کا عذاب اللہ رب العالمین اس کو, اس بندے کو دے دیتا ہے. اور دوسرا جو گناہ ہے, اگر کوئی شخص اپنے ماں باپ کا نافرمان ہوتا ہے, ماں باپ کو ستاتا ہے, ماں باپ کو پریشان کرتا ہے, ماں باپ کی خدمت نہیں کرتا ہے, ماں باپ کی فرمانبرداری نہیں کرتا ہے, اپنے ماں باپ کو جو ہے بیوی پر ترجیح
پہلے اس دنیا کے اندر کسی نہ کسی طریقے سے اللہ رب العالمین عذاب میں مبتلا کر دیتا ہے اور کوئی نہ کوئی سزا اسے دے دیتا ہے. اس لیے میرے بھائیوں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے بوڑھے ماں باپ کی خدمت کریں, اپنے بوڑھے ماں باپ کو نظر انداز نہ کریں. یہ ہمارے ماں باپ ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے, اگر ہم ان کی خدمت نہیں کیے تو یاد رکھیے گا ہمارے لیے جنت نہیں ہو سکتی ہے, ہم کو جنت نہیں مل سکتی ہے. اس لیے اپنی اس نعمت کا ہم فائدہ اٹھائیں اور ان کو ہم خوش رکھیں اور ان کے دل کو نہ دکھائیں, ان کو ٹھیس نہ پہنچائیں. اور جس طریقے سے جو ہے اللہ رب العالمین فرمایا واغفر لهم جناح الذل من الرحمۃ, جس طریقے سے انہوں نے ہمارے لیے اپنے رحمت کے بازوؤں کو پھیلائے رکھا بچپن میں, اس طریقے سے بڑھاپے کی حالت میں ہم ان کے لیے اپنے رحمت کے بازوؤں کو پھیلائے رکھیں. واغفر لهم جناح الذل من الرحمۃ من الرحمۃ ورب ارحمهما كما ربيانی صغیرا. اور یہ کہ اور ہم اپنے بڑے ماں باپ کے لیے دعا کریں کہ اللہ اس طریقے سے بچپن میں انہوں نے مجھے پالا اور پوسا اور بچپن میں جس طریقے سے ہمارے اوپر انہوں نے رسم و کرم کا معاملہ کیا, ایسے اس بڑھاپے کی عمر میں جو ہے ان کے اوپر اللہ کے رسم و کرم کا معاملہ کرنا, اس طریقے سے اپنے بوڑھے ماں باپ کے لیے دعا کرنی چاہیے. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے میرے بھائیو کہ ہم ماں باپ کے حوالے سے, ان کی خدمت کے حوالے سے اور ان کی فرما برداری کے حوالے سے حساس ہو جائیں اور اپنی ذمہ داری کا پختہ ثبوت دے. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب المفرد کے اندر ایک واقعہ نقل کیا ہے, یمن کے اندر ایک شخص ہوتا ہے, اس کی ماں جو ہے بہت ہی زیادہ بوڑھی ہوتی ہے لیکن حج کے لیے وہ خواہش ظاہر کرتی ہے کہ میں حج کرنا چاہتی ہوں. چنانچہ وہ بیٹا بہت ہی فرما بردار ہوتا ہے, اپنی ماں کو یمن سے اپنے کندھے پر بٹھا کر کے جو ہے مکے لاتا ہے. وہ ماں بہت ہی بوڑھی ہو چکی ہے, وہ بیٹا سوچتا ہے کہ اگر ہم اس کو کسی جو ہے سواری پر بٹھاتے ہیں تو اتنی زیادہ کمزور ہے کہ یہ سواری سے جو ہے گر جائے گی اور مر جائے گی, اور اگر ہم سواری پر بٹھا کر کے جو ہے کسی رسی وغیرہ سے باندھ دیتے ہیں تو یہ اتنی زیادہ کمزور ہے کہ یہ دب کر کے جو ہے مر جائے گی. لہذا وہ فرما بردار بیٹا اپنی اس بوڑھی ماں کو اس کی خواہش کو پوری کرنے کے لیے یمن سے اپنے کندھے پر بٹھا کر کے مکے لے کر کے آتا ہے اور حج کے تمام ارکان کو جو ہے اپنے کندھے پر بٹھا کر کے اپنی اس بوڑھی ماں کو جو ہے لاد کر کے ادا کرواتا ہے. اور جب یہ طواف کرتا ہے تو طواف کرنے کے وقت اپنے اس بوڑھی ماں کو جو ہے اپنے کندھے پر لے کر کے جو ہے طواف کرتا ہے. طواف کرنے کی جو دعا ہوتی ہے وہ دعا وہ نہیں پڑھتا ہے, وہ یہ کہتا ہے انی لہا بریرہ مدللو کی یہ بوڑھی جو عورت ہے یہ بہت ہی خوش نصیب ہے, یہ اس کو ایسی سواری ملی ہے جو سواری چھٹکے نہیں لیتی ہے. دنیا کے اندر اور بھی بہت سی سواریاں ہوتی ہیں, جب سواریوں پر سوار بیٹھتا ہے تو وہ چھٹکے لیتی ہے لیکن یہ بوڑھی عورت جو ہے اس کو ایسی سواری ملی ہے کہ وہ سواری جو ہے اس کو جو ہے چھٹکے نہیں دیتی ہے. بار بار طواف کرتے ہوئے اس شعر کو پڑھتے ہوئے جاتا ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس وقت حاجیوں کے امیر ہوتے ہیں, وہ اس منظر کو دیکھتے ہیں کہ ایک نوجوان شخص ہے اور اپنے کندھے پر اپنی ایک بوڑھی ماں کو اٹھائے ہوئے طواف کر رہا ہے اور طواف کی جو دعا ہے وہ دعا کو نہیں پڑھتا ہے بلکہ وہ ایک شعر پڑھتا ہے انی لہا بریرہ مدللو اسلم عزلو, یہ شعر پڑھتا ہے. اور بار بار یہ شعر جب پڑھتا ہوا وہ جاتا ہے اور جب اپنے طواف کو مکمل کر لیتا ہے تو عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک شخص کو حکم دیتے ہیں کہ اس شخص کو پکڑ کر کے لے کر کے آؤ. چنانچہ جب وہ پہنچتا ہے تو کہتا ہے کہ حاجیوں کے جو امیر ہیں امیر جو حجاج ہیں انہوں نے آپ کو بلایا ہے. وہ شخص جاتا ہے اور جانے کے بعد اپنا پورا معاملہ
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں رکھتا ہے اور بیان کرتا ہے کہ میں یمن سے چل کر کے جو ہے اپنے اس بوڑھی ماں کو اپنے کندھے پر لاد کر کے جو ہے لا رہا ہوں اور حج کے تمام ارکان کو اپنے کندھے پر جو ہے لاد کر کے ادا کروا رہا ہوں. اور آپ جان رہے ہیں کہ اسلام میں ایک ماں کی کتنی بڑی خدمت ہے اور کتنی بڑی اہمیت ہے. پھر وہ نوجوان شخص حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھتا ہے کیا میں نے اپنے ماں کا حق ادا کر دیا, کیا میں یمن سے چل کر کے اپنے اس بوڑھی ماں کو اپنے کندھے پر لاد کر کے لے کر کے آیا اور حج کے تمام ارکان کو اپنے کندھے پر لاد کر کے اپنی ماں کا جو ہے ادا کروایا, کیا اس خدمت کی وجہ سے جو ہے میں نے اپنی ماں کا حق ادا کر دیا. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تم خدمت کی بات کرتے ہو, تمہاری پیدائش کے وقت تمہاری ماں کو جو تکلیف ہوئی تھی, جو اس کی سانس اوپر اور نیچے ہو رہی تھی, اس ایک سانس کو بھی اس ایک سانس کا بھی تم نے حق ادا نہیں کیا ہے. لہٰذا میرے بھائیوں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے بوڑھے ماں باپ کی قدر کریں, ان کے ساتھ اچھے سلوک کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ انبیکم بأکبر الکبائر, کیا میں تم کو گناہوں میں سے سب سے بڑے گناہ کے بارے میں نہ بتلاؤں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الشرک باللہ الاشراک باللہ, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا یہ گناہوں میں سے سب سے بڑا گناہ ہے. اس کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حقوق الوالدین, اور ماں باپ کی نافرمانی کرنا یہ بہت ہی بڑا گناہ ہے. آج معاشرے اور سماج کا حال یہ ہے ماں باپ کی نافرمانیاں عام ہوتی جا رہی ہیں, ماں باپ کی کوئی قدر کرنے والا نہیں ہے, ماں باپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, ماں باپ کے ساتھ کوئی اچھا سلوک کرنے والا نہیں ہے. اس لیے میرے بھائیوں ضرورت اس بات کی ہے اگر ہم ماں باپ کی قدر نہیں کریں گے, ان کے ساتھ اچھے سلوک نہیں کریں گے, تو اس کی سزا آخرت سے پہلے آپ کو اس دنیا میں مل کر کے رہے گی. اس لیے اپنے ماں باپ کی ہم قدر کریں, ان کے ساتھ اچھے سلوک کریں اور شفقت کے ساتھ محبت کے ساتھ. یہی ماں باپ ہیں جو بچپن میں اگر ہم یہ کہتے تھے کہ ابا ہم کو یہ چیز چاہیے, ابا ہم کو اس چیز کی ضرورت ہے, تو ہمارے ماں باپ ہماری اس چاہت کو اور خواہش کو جو ہے پوری کرتے تھے, کہیں سے بھی پوری کرتے تھے. لیکن اگر یہ بوڑھے ماں باپ اگر آپ سے جو ہے چائے مانگ لیتے ہیں اور چائے کی فرمائش کر لیتے ہیں, اگر چائے نہیں آتی ہے تو بوڑھے ماں باپ کہتے ہیں بیٹا دیکھو چائے کیا ہوگی, چائے کیوں نہیں آئی, ہاں میں بول دیا ہوں چائے آ رہی ہے. اس طریقے سے اگر دوسری بات بھی نہیں ہے, تیسری بات نہیں ہے, میں نے بول دیا ہوں. جبکہ اللہ رب العالمین کہتا ہے فلا تقل لهما اف ولا تقهرهما, تم اپنے ماں باپ کو اف نہ کہو. یہی اولاد جو ہے ناراضگی کا اظہار کرنے لگتی ہے اور ماں باپ کو جو ہے برا بھلا کہنے لگتی ہے. اس لیے میرے بھائیو ماں باپ کی قدر کرو, انہی باتوں پر صبر کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمارے ماں باپ جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کے لیے ہم دعا کریں رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات. اللہ رب العالمین سے ہم پھر دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین معاشرے اور سماج کے اندر جو ناکارا اولاد ہیں ان اولاد کو بھی اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل یا رب العالمین. بارك الله لكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وبذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك الروح المشيد.